بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ بی بی سی 11 Headlines نیوز سے میں ہوں صبا منیر۔ ناظرین، آپ کو اپڈیٹ کریں فیصل آباد سے، جہاں ہمارے نمائندہ خصوصی عمران حسین کے مطابق فیصل آباد میں پاکستان کیمسٹ ایسوسی ایشن کی کال پر ادویات پر ایڈوانس ٹیکس کے نفاذ کے خلاف ہول سیل کیمسٹ اینڈ ڈرگس ایسوسی ایشن چنیوٹ بازار کی مکمل شٹر ڈاؤن ہڑتال۔ چنیوٹ بازار اور اسے ملحقہ میڈیسن مارکیٹس اور تمام میڈیکل سٹور بند۔ ادویات کی خریداری کے لیے آنے والے مریضوں اور ہسپتال میں داخل مریضوں کے لواحقین پریشانی کا شکار۔ صدر ہول سیل کیمسٹ اینڈ ڈرگس عمران انور اور سیکرٹری شیخ محمد آصف کا کہنا ہے کہ اگر حکومت کی طرف سے ادویات پر لگائے گئے ایڈوانس ٹیکس کو واپس نہ لیا گیا تو پی سے غیر معینہ مدت تک شٹر ڈاؤن ہڑتال کی جائے گی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید تفصیلات اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے بی بی سی 11 Headlines نیوز۔